السلام کی بارگاہ میں مومن کے متعلق عرض کی گئی کہ یا رسول اللہ مومن کی نشانی کیا ہے، مومن کون ہوتا ہے، مومن کی نشانی کیا ہے، مومن کے خواص کیا ہیں، مومن کے اوصاف کیا ہیں، کس طرح کا مومن افضل ہے؟ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا والمؤمن من امنہ الناس علی دمائہم و اموالہم، وہ مومن بہترین مومن ہے جس سے دیگر مومنین کا خون بھی محفوظ رہے اور ان کا مال بھی محفوظ رہے۔